MBG स्पीक के साथ बिलाल गुरी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज पीर का दिन है और तारीख है 14 अक्टूबर 2024। आज हम कुछ अफवाहों के हवाले से बात करेंगे जो बहुत जोर पकड़ चुकी हैं और ये मामला बहुत संजीदा नोयत अख्तियार कर चुका है। बिलखसूस साबिक वज़ीर-ए-आज़म कैदी नंबर 804 के बारे में निहायत तशवीशनाक किस्म की अफवाहें ज़ेर गर्दिश हैं और मुसलसल इन अफवाहों की जो शिद्दत है उनमें इजाफा होता जा रहा है। इमरान खान साहब के जो चाहने वाले हैं, उनके जो कारकुन हैं, तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं, उनका इसरार है कि कैदी नंबर 804 पर अडयाला जेल में तशद्दुद किया गया है, जिससे उन्हें बवासीर हो गई है, उनकी नक्सीर फूट पड़ी है। ये भी कहा जा रहा है कि उनके दांत में इन्फेक्शन था और ये मामला जो है वो बहुत ख़राब हो चुका है और उनकी हालत जो है वो गैर हो चुकी है और कुछ लोग तो आखिरी हद तक जो है वो चले गए हैं और कुछ मेहरबान ये फरमा रहे हैं कि इमरान खान साहब जो हैं वो उन्हें फांसी दे दी गई है और वो वफात पा चुके हैं। और ये जो इमरान खान साहब की हमशीरा जो हैं अलीमा खानम, उन्हें इसलिए गिरफ्तार किया गया था कि उन्हें गिरफ्तार करके अडयाला जेल ले जाया गया और उनकी इमरान खान साहब से आखिरी मुलाकात करवाई गई। और ये दावे भी किए जा रहे हैं, कहा जा रहा है कि जी अडयाला जेल से एक लाश को निकाल कर नामालूम मकाम पर मुंतकिल करते हुए जो है वो दिखा गया है। और ये दावे जो हैं ये महज कोई यूट्यूबर्स नहीं कर रहे, गैर जिम्मेदार किस्म के व्लॉगर्स नहीं कर रहे, बल्कि तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है, जो रहनुमा है, उनकी तरफ से भी इस तरह की बातें की जा रही हैं। और अगर हम सहाफ़ियों की बात करें तो हारून रशीद साहब जो कालम निगार हैं, इमरान खान साहब के साथ उन्होंने बड़ा वक्त गुजारा है, बड़ा उनका साथ रहा है। तो हारून रशीद साहब का एक क्लिप भी जो है वो ज़ेर गर्दिश है, जिसमें वो कहते हैं कि इमरान खान साहब से 4-5 दिन से किसी की मुलाकात नहीं और ये जो खबर है इसकी या इमरान खान खुद तरदीद करें या अलीमा खानम करें या हुकूमत करे। और वो कहते हैं कि जी इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने अलीमा खानम को कहा था कि ये मुझे फांसी दे सकते हैं और उन्होंने वसीयत की इमरान खान ने कि काला नकाब जो है उनके मुंह पर ना डाला जाए फांसी देते वक्त और उनको फांसी देने की वीडियो बनाई जाए। और बेलगुम ये जो फांसी दी जाती है तो जिल्लात जो होता है वो गैर मुस्लिम होता है, तो उन्होंने अपनी वसीयत में कहा कि जी उन्हें गैर मुस्लिम जिल्लात के ज़रिए फांसी जो है वो ना दी जाए। और ये भी हारून रशीद साहब ने कहा कि जी शहादत की मौत की तमन्ना है इमरान खान को, इसके लिए वो ज़हनी तौर पर तैयार हैं। तो क्या वाकई मामलात जो हैं वो शहादत, मौत, फांसी, वसीयत यहाँ तक जो है वो पहुँच चुके हैं या फिर ये महज अंदेशा है, दूर दराज हैं? इस हवाले से आज के शो में हम बात करेंगे। इसके अलावा एक और शख्सियत भी है जो अफवाहों की जद में है और वो है NDU के प्रेसिडेंट लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ गफूर, जो कोर कमांडर रहे हैं कोयटा के। उससे पहले वो DGISPR रहे हैं और उसके बाद उन्होंने एक डिवीजन को भी कमांड किया था। तो 5th जनरेशन वार का उन्हें जो है वो बानी समझा जाता है। आसिफ गफूर साहब के हवाले से पहले भी अफवाहें ज़ेर गर्दिश रहीं और अब कल से एक मरतबा फिर ये दावा किया जा रहा है कि आसिफ गफूर साहब को 10 अक्टूबर से कबल अज़ वक्त फौज से रिटायर करके घर भेज दिया गया है और उनके मुल्क छोड़ने पर भी पाबंदी लगा दी गई है। तो ये जो दूसरी खबर है इसकी हकीकत क्या है, इस हवाले से भी आज के शो पे जो है वो हम बात करेंगे। लेकिन पहले इमरान खान साहब के हवाले से जो है वो बात कर लेते हैं, क्योंकि वो एक कौमी रहनुमा है, साबिक वज़ीर-ए-आज़म है और ये मामला जो है वो ज़्यादा मुझे सेंसिटिव जो है वो महसूस हुआ है। तो इमरान खान साहब ने 4 अक्टूबर 2024 को इस्लामाबाद डी चौक में एहतजाज की जो कॉल दी थी, मेरा ख्याल है कि उस कॉल के बाद 5 अक्टूबर की शाम अली अमीन गंडापुर जो है पूरे सराह तौर पर लापता हो गए थे और ये दावा किया गया था कि उन्हें तहवील में ले लिया गया है, हब्स बेजा में रखा गया है, जबरी तौर पे उन्हें लापता जो है वो कर दिया गया है। लेकिन 6 अक्टूबर की शाम वो अचानक खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में नमूदार हुए और उन्होंने जो कहानी सुनाई उस पर हमने तो क्या यकीन करना था। तहरीक इंसाफ के जो अपने लोग हैं उन्होंने भी उनकी बात पे एतबार जो है वो नहीं किया। तो ये अली अमीन गंडापुर साहब की पुरस्रार गुमशुदगी और फिर बाजियाबी के बाद से लेके अब तक
یعنی کوئی 6 اکتوبر سے لے کے اور آج 14 اکتوبر ہے، کوئی 8 یا 9 دن ہو گئے ہیں، اور عمران خان صاحب کی کسی کے ساتھ کوئی ملاقات نہیں ہوئی، اور ان کے حوالے سے جو بالعموم جو پیغام ان کا لایا کرتے تھے اور بتایا کرتے تھے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں، صحافیوں سے بھی ان کی گفتگو ہوتی تھی، ادروائز جو ان کی ہمشیرہ ہیں علیمہ خانم وہ جایا کرتی تھیں اور وہ بتاتی تھیں کہ خان نے یہ کہا ہے، خان نے وہ کہا ہے، اور جو پی ٹی آئی کے کچھ وکلاء ہیں وہ بھی جایا کرتے تھے، جن میں پنجوتا صاحب جو ہیں، انتظار حسین پنجوتا صاحب، وہ بھی اس پہ سر فہرست ہوا کرتے تھے۔ تو پی ٹی آئی کے جو وکیل ہیں انتظار حسین پنجوتا صاحب، وہ بھی کئی دنوں سے جو ہے وہ لاپتہ ہیں، علیمہ خانم صاحبہ جو ہیں وہ گرفتار ہے۔ تو عمران خان صاحب سے چونکہ ملاقات کسی کی نہیں ہوئی، اس لیے یہ افواہوں کا جو سیلاب ہے وہ امٹ پڑا ہے، اور اس طرح کے خدشات کا اظہار جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ اچھا، میری جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ حکومت نے یہ جو ملاقات پہ پابندی لگائی ہے، اس کی وجہ کوئی یہ نہیں ہے کہ عمران خان صاحب پہ کوئی تشدد ہوا ہے، عمران خان صاحب کی کوئی حالت خراب ہو گئی ہے، وہ ٹھیک نہیں ہے، اور یہ جو باتیں کی جا رہی ہیں پھانسی دینے کی، وہی کوئی مذاق ہے؟ ایک سابق وزیر اعظم کو کیا اس طرح بغیر کسی عدالتی فیصلے کے یوں اچانک 2-4 دن میں پھانسی لگا دی جائے گی؟ ٹھیک ہے، آپ ڈالر کمانا چاہتے ہیں، آپ ویوز بڑھانا چاہتے ہیں، تو بھائی اس کی کوئی نہ کوئی تو لمٹ ہونی چاہیے نا، کوئی تو اس کی حد ہونی چاہیے۔ آپ ملک میں جو ہے وہ آگ لگاتے پھر رہے ہیں اس طرح کی بے بنیاد افواہیں جو ہیں وہ انہیں پھیلا کے۔ میری اطلاعات یہ ہے کہ عمران خان صاحب بالکل تندرست ہیں، توانا ہیں، انہیں کسی قسم کا کوئی مرض لاحق نہیں ہے، نہ ان کے دانت کے انفیکشن کو کوئی معاملہ ہے، نہ انہیں بواسیر ہوئی ہے، نہ انہیں کوئی اور مسئلہ ہے، اور وہ بالکل ہٹے کٹے ہیں، اور جو فیسلٹیز ان کے پاس پہلے سے دستیاب تھیں، جو ایکسرسائز کے لیے، جو واک کرنے کے لیے کوریڈور انہیں دیا گیا تھا، جو کچھ انہیں دستیاب تھا وہ ابھی بھی انہیں جو ہے وہ دستیاب ہے۔ ہاں، تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حکومت آخر کیا چھپانا چاہتی ہے؟ حکومت جو ہے اس نے عمران خان صاحب سے ملاقاتوں پر پابندی کیوں لگائی؟ اچھا، ایک تو یہ جو ایس سی او کانفرنس ہو رہی ہے اس کے تناظر میں صرف عمران خان صاحب کی ملاقات پہ پابندی نہیں لگائی گئی، بلکہ اڈیالہ جیل کے جتنے بھی قیدی ہیں ان میں سے کسی کو بھی ملاقات کی اجازت نہیں ہے، اور سب کی ملاقاتیں جو ہے وہ منسوخ کر دی گئی ہیں۔ لیکن عمران خان صاحب کے حوالے سے جو اصل معاملہ اور اصل ماجرا ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی کسی سے ملاقات ہو، اس کے نتیجے میں کوئی ایسی بات سامنے آئے جس کی وجہ سے اسلام آباد میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ ہو، حکومت یہ نہیں چاہتی، اور یہی وجہ ہے کہ جب تک ایس سی او کانفرنس نہیں ہو جاتی، حکومت کی یہ کوشش ہے کہ اس وقت تک عمران خان صاحب کے ساتھ کسی کی ملاقات جو ہے وہ نہ ہو۔ ایک تو یہ خدشہ ہے حکومت کو کہ عمران خان صاحب کا کوئی ایسا میسج کمیونیکیٹ یا مس کمیونیکیٹ ہو سکتا ہے کہ جس کی وجہ سے کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جو ہے وہ کریٹ ہو سکتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور جو ہیں، انہیں جو ٹاسک سونپا گیا تھا اسلام آباد کے ڈی چوک میں پہنچ کر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ کرنے کا، تو یہ سب عمران خان صاحب نے بہت سوچ سمجھ کے منصوبہ بنایا تھا، اور منصوبہ یہ تھا کہ جی ایک طرف ادھر ایس سی او کانفرنس ہو رہی ہوگی، دوسری طرف یہاں ڈی چوک میں تحریک انصاف کے مظاہرین بیٹھے ہوں گے، تو حکومت کے لیے بڑی مشکل کھڑی ہو جائے گی، اور حکومت مجبور ہو جائے گی کہ قیدی نمبر 804 سے رابطہ کرے اور ان کی جو شرائط ہیں، ان کے جو مطالبات ہیں وہ پورے کیے جائیں۔ تو یہ سوچ کر عمران خان صاحب نے جو ہے یہ 4 اکتوبر 2024 کو ڈی چوک میں جو ہے وہ احتجاج کی کال دی تھی، لیکن یہ ان کا منصوبہ جو ہے وہ ناکام ہو گیا، ان کا یہ شو فلاپ ہو گیا، کیونکہ علی امین گنڈاپور صاحب جو ہیں وہ اپنا ٹاسک پورا کرنے میں ناکام رہے۔ تو اب عمران خان صاحب کے کاغذوں میں جو علی امین گنڈاپور صاحب ہیں ان پہ کراس کا نشان لگا دیا گیا ہے، یہ میں آپ کو پہلے جو ہے وہ بتا چکا ہوں۔ عمران خان صاحب کو اب علی امین گنڈاپور سے پہ جو ہے وہ اعتبار نہیں رہا، اور تحریک انصاف میں جتنے بھی رہنما ہیں وہ کم و بیش سب کے سب وہ یہ یقین رکھتے ہیں، انہیں یہ خدشہ ہے کہ علی امین گنڈاپور صاحب جو ہیں
وہ اسٹیبلشمنٹ کے انڈر کور ایجنٹ ہیں اور وہ دونوں طرف جو ہے وہ کھیل رہے ہیں، اور عمران خان جو ہیں وہ یہ بات ماننے کو تیار نہیں تھے۔ لیکن یہ جو معاملہ ہوا ہے اس کے بعد عمران خان صاحب کی رائے بھی جو ہے وہ تبدیل ہو چکی ہے، اور وہ علی امین گنڈا پوسٹ پر اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہے۔ تو ایک وجہ یہ بھی ہے عمران خان صاحب سے کسی کی ملاقات نہ کروانے کی کہ اگر کوئی ملاقات ہوتی ہے تو ممکن ہے کہ عمران خان صاحب اس حوالے سے کوئی ڈائریکشن دیں، کوئی ہدایت دیں کہ جی علی امین گنڈا پور صاحب سے استعفیٰ لے لیا جائے اور خیبر پختونخوا میں کوئی نیا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ لایا جائے۔ لہٰذا ایک وجہ یہ بھی ہے کہ حکومت چاہتی ہے کہ جب تک یہ ایس سی او کانفرنس نہیں ہو جاتی تب تک اس طرح کی کوئی گڑبڑ نہ ہو، تب تک اس طرح کی کوئی سرپرائزنگ خبر جو ہے وہ جیل سے باہر نہ آئے۔ یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب سے کسی کی ملاقات نہیں کروائی جا رہی۔ لیکن اب چونکہ تحریک انصاف نے 15 اکتوبر کو اسلام آباد ڈی چوک میں احتجاج کی کال دے رکھی ہے، اور یہ مطالبہ کیا گیا تھا کہ جی اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم یہ احتجاج کی کال واپس لیں تو عمران خان صاحب سے ہماری ملاقات کروائی جائے، تو لہٰذا یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ آج پیر کے دن 14 اکتوبر 2024 کو تحریک انصاف کے 2 رہنماؤں کی جیل میں عمران خان صاحب سے ملاقات جو ہے وہ کروا دی جائے۔ ان میں سے ایک تو جو ہے وہ بیرسٹر گوہر ہوں گے، اور دوسرے رہنما کون ہوں گے اس حوالے سے ابھی وثوق کے ساتھ جو ہے وہ کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن بہرحال حکومت نے اس پہ آمادگی ظاہر کی ہے کہ جی 2 رہنماؤں کی ملاقات ہم کروا دیتے ہیں تاکہ آپ تسلی کر لیں، آپ کو پتہ چل جائے، آپ خود جا کے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ نہ صرف بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں، تندرست ہیں، بلکہ وہ ان ساری سہولیات بھی جو ہیں وہ انہیں میسر ہیں، اور جن افواہوں کا، جن خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے وہ محض اندیشہ ہے، دور دراز ہیں، ان میں کسی قسم کی جو ہے وہ حقیقت نہیں ہے۔ اچھا، اب یہ جو ہارون رشید صاحب اور ان کے ہم نواؤں نے یہ جس طرح کی بے پرکی اڑائی ہیں، تو یہ کچھ دن پہلے جب آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے یہ کہا تھا کہ یہ ڈیجیٹل ٹیررزم ہے، ڈیجیٹل دہشت گردی ہے، تو اس پہ بڑی تنقید ہوئی، اور ہم نے بھی اس میں جو ہے وہ اپنا حصہ ڈالا۔ لیکن آپ خود اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیے کہ یہ جو ڈالر کمانے کے لیے، ویوز بڑھانے کے لیے جو ہے وہ جھوٹ کا منجن چلیں آپ نے بیچ لیا، لیکن اس شر انگیزی کی وجہ سے اگر کوئی افسوسناک واقعہ پیش آ جاتا ہے، اگر ملک میں کوئی نفرت کی آگ جو ہے وہ بھڑک اٹھتی ہے اور کوئی انتشار ہوتا ہے، تو اس کا ذمہ دار پھر کون ہے؟ اور کیا یہ ڈیجیٹل دہشت گردی جو ہے وہ نہیں ہے؟ اس پہ میرا خیال ہے کہ سوچنے کی ضرورت ہے، نہ صرف حکومت کو، اپوزیشن کو، بلکہ اس میں جو ہماری صحافتی تنظیمیں ہیں انہیں بھی جو ہے وہ غور کرنے کی ضرورت ہے، اور کوئی لاہ عمل ترتیب دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ سلسلہ جو ہے یہ اب بہت زیادہ بڑھ چکا ہے، اور محض اپنے ولاگ کو، اپنی ویڈیوز کو وائرل کرنے کے لیے ایسی ایسی باتیں کر دی جاتی ہیں، ایسے ایسے تھمبنیل بنا دیے جاتے ہیں کہ اس کے نتیجے میں کسی وقت بھی کوئی بھی حادثہ جو ہے وہ پیش آ سکتا ہے۔ اچھا، جیسے شروع میں نے کہا کہ یہ جو افواہیں ہیں یہ محض قیدی نمبر 804 کے حوالے سے زیر گردش نہیں ہے، بلکہ ایک اور شخصیت بھی ہے جن کے حوالے سے کافی دنوں سے جو ہے افواہیں زیر گردش ہیں، اور وہ ہیں NDU نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی کے پریزیڈنٹ لیفٹیننٹ جنرل آصف غفور، جو اس سے پہلے کمانڈر صدرن کمانڈ تھے، اور اس سے پہلے اگر بات کریں تو انہوں نے اکاڑا میں ایک ڈوین کو کمانڈ کیا، اور اس سے پہلے بطور میجر جنرل وہ DG/ISPR تھے، اور جب وہ DG/ISPR تھے تو وہ بہت مقبول شخصیت ہوا کرتے تھے، اور یہ جو دوغلی ابلاغی جنگ ہے 5ویں پشت کی، اس کا کریڈٹ انہیں دیا جاتا ہے کہ یہ ان کا ویژن ہے، اور اس کو انہوں نے جو ہے وہ ایگزیکیوٹ کیا۔ یہ جو کی بورڈ واریئرز ہیں اور یہ جو آج فوج کے گلے پڑے ہوئے ہیں، یہ دراصل ان کی جو ہے آصف غفور صاحب کی جو ہے وہ عطا ہے۔ پروجیکٹ عمران میں بھی ان کا بڑا خاص کردار جو ہے وہ رہا، اور یہ بھی دعوے کیے جاتے رہے کہ آصف غفور صاحب کی جو اہلیہ ہیں وہ بشرا بی بی صاحبہ کی جو ہیں وہ مرید ہیں، ان کے حلقہ ارادت میں وہ جو ہے وہ شامل ہیں۔ تو NDU کے پریزیڈنٹ لیفٹیننٹ جنرل آصف غفور صاحب جو ہیں انہوں نے نومبر کے آخر میں ریٹائر ہونا ہے، ان کا جو بطور لیفٹیننٹ جنرل 4 سالہ ٹینیور ہے وہ ختم ہو رہا ہے، اور
उन्होंने रिटायर तो होना ही है, लेकिन गुज़श्ता 2 या 3 हफ्तों से उनके हवाले से ये अफवाहें जो हैं वो ज़ेर गर्दिश हैं। अभी मेरे ख्याल में ये जब ये महीना शुरू हुआ, अक्टूबर का महीना, तो तब भी इन अफवाहों ने बड़ा ज़ोर पकड़ा और ये दावा किया गया कि लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ गफूर को फ़ौज से कबल अज़ वक्त रिटायर कर दिया गया है। ये दावा किए जाते रहे कि उन्हें शायद फ़ौज ने तहवील में ले लिया है, उनके खिलाफ किसी किस्म की कोई तहकीकात जो है वो हो रही हैं। और अब फिर एक मरतबा कल हमारे कुछ दोस्तों ने जो है ये दावा किया कि लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ गफूर साहब जो एनडीयू के प्रेसिडेंट हैं, 10 अक्टूबर 2024 से उन्हें फ़ौज से कबल अज़ वक्त रिटायर करके घर भेज दिया गया है और उनके मुल्क छोड़ने पर भी पाबंदी आयद कर दी गई है। अब ये जिन दोस्तों ने ये कहा मेरे लिए बड़े काबिल एहतराम है, और सभी सहाफ़ी, सभी व्लॉगर्स, सभी यूट्यूबर्स जो हैं वो मेरे लिए बड़े काबिल एहतराम है। लेकिन बसद एहतराम मैं अर्ज़ करूँगा कि जितना बड़ा आपका कद काठ होता है उतनी ही जिम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए, उतना ज़्यादा ही आपको जो है वो मोहतात होना चाहिए। और पहले जब ये खबरें और अफवाहें ज़ेर गर्दिश थीं तब भी मैंने बाकायदा इस मामले की तस्दीक करके मैंने आपको बताया था कि इन अफवाहों में किसी किस्म की कोई सदाकत नहीं है। और अभी जब कल ये खबरें जो हैं वो मंजर आम पे आईं तो एक मरतबा फिर मैंने इस वाले से जानने की कोशिश की, मालूम करने की कोशिश की कि क्या इन खबरों में किसी किस्म की कोई सदाकत है। एक तो एनडीयू के जो ज़राए हैं उनसे बात हुई, बाज़ हुकाम से मैंने ये जानने और मालूम करने की कोशिश की कि आसिफ गफूर साहब जो हैं ड्यूटी पे आ रहे हैं या नहीं आ रहे। तो मुझे मालूम हुआ कि वो मामूल के मुताबिक अपने फ़राइज़ जो हैं वो सर अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा दीगर जो ज़राए हैं, जो सिक्योरिटी ज़राए हैं, अस्करी ज़राए हैं, उनसे भी मैंने ये जानने की कोशिश की। मैंने कहा हो सकता है कि जी एक जगह से आपको जो मालूमात फराहम की गई हैं हो सकता है वो दुरुस्त ना हो, क्योंकि इतने बड़े बड़े सहाफ़ी अगर दावा कर रहे हैं और एक मरतबा फिर ये अफवाहें ज़ेर गर्दिश हैं तो कोई ना कोई वजह तो होगी। लेकिन मुझे मालूम हुआ कि आसिफ गफूर साहब जो हैं वो उनसे मुतल्लिक़ ये जो खबरें हैं ये बिल्कुल बेबुनियाद हैं, इनमें किसी किस्म की कोई सदाकत नहीं है। ना तो उन्हें फ़ौज से कबल अज़ वक्त रिटायर किया गया है, ना उनके मुल्क छोड़ने पर किसी किस्म की कोई पाबंदी आयद की गई है। आसिफ गफूर साहब जो हैं वो बदस्तूर एनडीयू के प्रेसिडेंट के तौर पे खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। नवंबर के आखिर में उन्होंने रिटायर होना है और अब उनकी रिटायरमेंट में महज कोई 1 माह ही जो है वो बाकी रह गया है। तो ये 1 महीना पहले उन्हें फौज से आप कबल अज़ वक्त रिटायर करके घर भेज के क्या हासिल करना चाहते हैं, ये आपकी ख्वाहिश हो सकती है, लेकिन ख्वाहिश को खबर बनाना जो है वो सहाफ़ियों के शेवा नहीं है। तो मेरा ख्याल है कि इस हवाले से एहतियात का दामन नहीं छोड़ना चाहिए। तो ये जो इमरान खान साहब के हवाले से खबरें ज़ेर गर्दिश हैं और ये जो लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ गफूर के हवाले से अफवाहें ज़ेर गर्दिश हैं, इनमें किसी किस्म की कोई सदाकत नहीं है। इसी नोट के साथ ही आज का शो ख़त्म करते हैं। बिलाल और को इजाज़त दीजिए, फिर मुलाकात होगी। अगर आपको हमारा ये शो पसंद आया तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन घंटी जरूर दबाएं ताकि आपको नए वीडियो नोटिफिकेशन मिलते रहें। बहुत शुक्रिया।